माई को जंगल च बैठ गए, पुछते ने अम्मा जी हुक्मरान कौन है? माई कह लगी सुनिया कोई उमर है। आख्या अम्मा जी ये उमर कैसा हुक्मरान है? माई कह लगी सुनिया चंगा है, पर मेरे लिए कादा चंगा है? फरमाया क्यों? आखे सुनिया लोगों को हर महीने घर पैसे भेज देंदा, पर मैनू कदे नहीं सो भेजे। आपने फरमाया अम्मा जी तुसी जंगल च डेरा ला के बैठे हो, एडी दूर मदीने तो रहिंदे हो, कल्ले ही रही जांदे हो, उमर नूं मदीने तुहाडा की पता होवे कि तुसी जंगल च कल्ले वसदे हो? उन्होंने कोई खबर होवे तुहानू भी भेज देवे, तुहाडा उन्होंने पता ही नहीं। हुण माई ने जिहड़ा जवाब दिता ना, ਉਹ मैं अज दे सियासतदाना ते अज दे वज़ारा दा मैं जिगर ते उन्हां दा दिल उन्हां दा गिरेबान निचोड़न वास्ते जरा गल करन लगा, पर कोलों नहीं करन लगा। उमर फारूक दे दौर दी माई दी गल सुनान लगा। उमर फारूक ने फरमाया माई जी उमर नूं एडी दूर मदीने तुहाडा की पता होवे कि तुसी जंगल च एक कुल्ली च रहिंदे हो? ते माई अगों बोल के कहन लगी जे पता ही नहीं सी रखना ते हुक्मरान कानूं बणिया सी। हाय हाय जे गरीबां दा पता ही नहीं सी रखना ए हुक्मरान कानों बने? उमर फारूक तड़प गए ते रो के फरमान लगे उमर तेरे नाल ते माइयां सियाणियां ने। माई दे सामने हाथ जोड़ के बैठ गए ते कह लगे अम्मा जी फिर तुहानू उमर तू शिकायत? कह लगी मैनू इन्नी शिकायत है मैं क़यामत नूं रब दी बारगाह च उमर दी शिकायत करनी है। उमर तड़प के फरमान लगे अम्मा जी मैं उमर दा यार हां, जे तुसी मैनू दस दिओ कि इन्ने पैसिਆਂ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ मामला निपटा दिओगे ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਉਮਰ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਮਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਭੇਜ ਦੇ। ਮਾਈ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੀ, ਜੇ ਇੰਨੇ ਕੋ ਪੈਸੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦੇਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਰੱਬ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਥੈਲੀ ਕੱਢੀ ਤੇ ਮਾਈ ਦੀ ਤਲੀ ਤੇ ਰੱਖੀ। ਮਾਈ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਈ। ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅੰਮਾ ਜੀ ਮੈਂ ਹੀ ਉਮਰ ਹਾਂ, ਪੈਸੇ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਲੈ ਲਓ ਪਰ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ। तेरी हुक्मरानी तो सदके जाइए, तेरे अदल ते तेरे इंसाफ तो सदके जाइए। आखे अम्मा जी मेरी शिकायत ना क़यामत नूं करे आजे। उस वेले उमर ने उठ के फरमाया उमर जे दरियाए नील दे किनारे ते कुत्ता भी प्यासा मर गया ते तेनों क़यामत नूं पुछ हो जानी है। कुत्ता भी दरियाए नील दे किनारे प्यासा मरिया तेनों पुछ हो जानी। मैंने जे पढ़िया करना दीन नबी दा वांग यतीमा, आज दीन नबी दा वांग यतीमा, ये रोवे ते आए कुरलावे आए जे होवे कोई उमर प्यारा ते रोंदे नू गल लावे। जे होवे कोई उमर प्यारा ते रोंदे नू गल लावे। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक दिन ना बकरियां चार रहे, तवज्जो है सारे दी, बस मैं आखिरी गल करके इजाजत चाहवा। बकरियां चार रहे ते बकरियां अपनियां नहीं, बैतुल माल दियां गरीबां दियां बकरियां। गवर्नर बना के भेजा हज़रत उमर फारूक ने हज़रत सलमान फारसी नूं मदाइन दा गवर्नर। गवर्नर साहब का दरवाजा खड़किया, पूछा कौन? आख्या मेहमान आए। गवर्नर साहब किथे ने? आख्या बकरियां चारन गए। ओ बोलिया जे सुभान अल्लाह। मेहमान पुछदा पुछांदा जंगल च आया ते देखिया हज़रत सलमान फारसी बकरियां चार रहे। सीने ला के फरमान लगे भुख लगी? कह लगा लगी। वो परिंदे उड़ते जा रहे, एक परिंदे नूं फरमांदे ने इधर आ मेरी गल सुन। परिंदा आके तली ते बैठ गया। हिरना दा टोला जा रहा है कि हिरनी नूं फरमांदे ने मेरी गल सुन। हिरनी आके कदमां च बह गई। मेहमान ने पूछा जानवर क्यों बुलाए? फरमाया तेनों भुख लगी, तेरी भुख दा इंतजाम कीता, इन्हां नूं ज़बह करके खाना बनाना है। ते मेहमान हाथ जोड़ के कहंदा ये परिंदे ते जानवर तुहाडे आखे कदों दे लगदे ने? फरमाया जदों दा मैं कमली वाले दे आखे लग गया सारे ही मेरे आखे लगदे ने। आ सन हुक्मरान साडे। बकरियां चार दे हज़रत उमर फारूक दरखत दे साए थले लेट गए, तलवार इंज दरखत दी टहनी नाल लटकाई। एक यहूदी गुजरिया ने वेख्या उमर सुता है, तलवार भी लटकी ते काम ही मुका देवा। ओने ए इंज करके तलवार पकड़ी ते इंज मारन लगा ना उमर फारूक नूं ते एक शेर जाहिर होया।
لے کے شیر پیا تے یہودی کو تلوار گر گئی نا تے وہ ڈر گیا. عمر فاروق اٹھ کے تلوار پکڑ لئی تے آپ نے فرمایا کدھر آیا سا؟ کہنے لگا عمر تینوں قتل کرنے لگا تے شیر ظاہر ہویا تو غائب بھی ہو گیا. عمر فاروق نے فرمایا جلیا میں ستا سا پر جے نال یاری لائی ہو تے پیا جاگدا سی نا. او درخت وچوں آواز آئی عمر تو ساڈے دین دی راکھی کری جا پھر تو سو جائیں اسی تیری راکھی کریا کران گے. آ سن ساڈے حکمران. آ سی کون کہہ رہے؟ اچھا جی تو پہلے دسنا سی نا. ہوں تقریر پوری ہو گئی تو تسی فرمائش لے کے آ گئے بھائی. کوئی نہیں 3 سال ہو گئے تسی نہیں سنا رہے ایسا سناؤ. نا میرا ویر پہلے دسی دا نا. اللہ دے بندے ہو ہوں تقریر مکمل ہو گئی تو کہنے ابھی سنا دے. اس طرح نہیں پہلے دسی دا نا تاکہ میں موضوع اس طرح دا شروع کروں. شارٹ ہوندہ نہیں نا بیٹا پھر لطف نہیں آندہ نا. پہلے دسی دا بیٹا اس طرح مناسب نہیں. میں صدقے جاؤں میں نے پہلے دسیا کرو. یہ طریقہ بھی سکھو نا نال پہ. چلو کی سننا دسو جی. نہیں سرنگی رہن دیو ہوں حضرت مصطفیٰ آگے دعائیاں پڑھیں. چلو لو جی یہ بھی سنا دینے آتے. دائیہ قلبی والا واقعہ 5 منٹ سنا. 5 منٹ سنا دینے. اچھا جی آجو سن لو. یہ پھر ادھار کر لیں تو آڈا میرا ادھار چل رہا پھر سنا دیں گے انشاءاللہ. جی دائیہ قلبی والا واقعہ سنا دینے. حضرت دائیہ قلبی میرے نبی نو مدینے دی گلی چھو ملے. اتنے حسین سن کے چہرے تے نقاب رکھ دے سن. عورتاں دروازے پیچھے چھپ کے رستہ اڑیک دیاں سن کے کدو گزرے تے ویکھ لئیے. نبی کریم نے سجدے چ دعا کی تھی تے عرض کی تھی اللہم ارزق الاسلام دحیت قلبی. عرض کی تھی یا اللہ ایڈا سونا بنائی تے دوزخ چ ساڑن لئی بنائے. انہوں میری غلامی دے منو جنت دا وارث بنا دے. وہ بھی دعا قبول ہوئی. سونے دی ہر دعا ہی قبول ہے. دائیہ قلبی روندے قدمہ چاہ گئے. آکے عرض کی تھی پیغام سناؤ جڑا اللہ دے کے بھیجئے. وہ دی وحدانیت تے اپنی ختمی نبوت دا اعلان سنایا. دائیہ قلبی عرض کی تھی سونا میں کلمہ تے پڑھ لما مگر گناہ اتنے کیتے رب نے معاف نہیں کرنا. 300 افراد دے قبیلے دا سردارا. نبی کریم نے فرمایا تو میرا کلمہ پڑھ لیا میرا رب نال ایگریمنٹ جڑا میرا ہو جے رب انہوں کچھ نہیں کہندا. کلمہ پڑھے آتے مسلمان ہو گئے تے روئی جا رہے. فرمایا کیوں رونا ہے؟ عرض کی تھی یا رسول اللہ ایک گناہ یاد ہے رب نے معاف نہیں کرنا. فرمایا سناؤ. عرض کی تھی ایسی قبیلے والے پتر پال لینے آتے بیٹیاں زندہ ہی دفن کر دینے. میں اپنے قبیلے دیاں 70 بچیاں زندہ دفن کی تھی. حضور روئے تھے. جبریل آکے عرض کی تھی انہوں کہہ دیو اس گناہ دی بھی معافی ہے پر آئندہ نہ کری. معافی مل گئی. پھر رو رہے. فرمایا ہن کیوں رونا؟ عرض کی تھی ایک گناہ یاد ہے اللہ نے وہ نہیں معاف کرنا. فرمایا وہ بھی سناؤ. عرض کی تھی یا رسول اللہ میرے گھر بچی بچے دی ولادت دا ویلا سی. میں ہندوستان دے کسی دور دراز علاقے چ سفر لے جا رہا تے بی بی نو کہہ کے گیا پتر ہویا تے پال لمیں تے بیٹی ہوئی تے زندہ ہی دفن کرا دی. یا رسول اللہ میں چلا گیا تے کئی سال دے بعد آکے دروازہ کھڑکا تے چھوٹی جی بچی دروازہ کھولیا. میں پوچھا تو کون ہے؟ بچی کہنے لگی تو کون ہے؟ میں پوچھا تو کون ہے؟ تے بچی اپنا نام نہیں دسیا. کہنے لگی آن والیا میں اپنے ابو دی بیٹی ہاں. تو کتیاں دا مان باپ ہوتے ہیں. کہنے لگی میں اپنے ابو دی بیٹی ہے میں سے گھر دے مالک دی بیٹی ہے. اب کتی سونے میرے لباں جو نکل گیا جے تو گھر دے مالک دی بیٹی ہے تے گھر دا مالک تے میں اس گھر دا مالک ہوں. عرض کی تھی کملی والے نے آکھیا بچی نے میریاں لتاں نو جفا مار لے آؤ. تے رو کے کہنے لگی بابا کتے ٹر گیا سے میں تے تیریاں راواں ویکھدی رہی ہوں میں تینوں واجاں مار دی رہی ہوں. عرض کی تھی کملی والے بچی نو دھکا ماریا. اپنی بیوی نو پوچھے کون ہے؟ او دی ماں نے ہاتھ جوڑ لے. کہنے لگی دایا مارینا تیری بیٹی اپنی ماں دی جوان ہے. عرض کی تھی کملی والے آؤ بچی دی صورت میرے نال مل دی ہے. انی پیاری بچی میرے خون کھولا مارے آؤ. دل کی تا بیٹی نو سینے نہ لگا لواؤ. پھر خیال آیا لوگاں نے آکھنا ہے ساڑیاں دفن کردہ رہے آئے. اپنی نو سینے لگا کے رکھے آئی. اپنی بیوی نے اکیلو تیار کر دفن کرے آواں. کوئی میں نو بیٹی دا باپ نہ آکھے. عرض کی تھی سونیا دی ماں نے ہاتھ جوڑ لے. کہنے لگی دایا مارینا تیری بیٹی اپنی ماں بھی جانے.
بڑے چاواں نال پالدی رہی ہاں، ایدی ماں مر جائے گی، عرض کیتی سونیا